रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सब तमाम उम्मत मोहम्मदिया ने हम पर जो एहसान अज़ीम फरमाया है वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे लिए दुनिया में भी कामयाबी है और ख़बर में भी और हशर में भी तुम्हारे लिए। नौजवान हैं, हाज़रीन हैं जो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, बस इतना ही मैं आपको पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान को मजबूती के साथ पकड़े रहो, कुरान पर अमल करो। हाथ दिए हैं, पैर दिए हैं, दिल दिया, दिमाग दिया, ये तमाम जो बॉडी पार्ट्स हैं अगर हम इनसे ख़रीदने के लिए जाएंगे अपनी ज़िंदगी को रो रो कर बस आपके लिए एक ही पैगाम देता रहा कि अस्सलातु कुर्रतुल आइन, तो हमारी ज़िंदगी की सारी कमाई सर्फ हो जाएगी, हमारी सारी इनकम ख़त्म हो जाएगी। लेकिन अल्लाह तबारक ताला का जैसे कि अपने पेट पर पत्थर बांध कर फ़ाक़ा फ़ाक़ा उठाकर आपके लिए काम करता रहा। एक छोटे से बात, जैसा कि आप हज़रात इस बात को बेहतर जानते हैं कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम के तमाम आलमीन के लिए रहमत बनकर आए हैं, तो उस आलमीन का एक आलम को दुनिया के नाम से याद करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम सब तमाम उम्मत मोहम्मदिया को ये तालीम दी और ये फरमाया कि एक खुदा की इबादत करो, मैं जो कहता हूँ उस पर अमल करो, और जो कुछ भी कुरान में अहकाम है उन अहकाम पर चलते रहो। अगर तुम ऐसा करेंगे तो तुम्हारे लिए दुनिया में भी कामयाबी है और ख़बर में भी और हशर में भी तुम्हारे लिए कामयाबी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान को मजबूती के साथ पकड़े रहो, कुरान पर अमल करो। कुरान क्या है तुम नहीं जानते, कुरान खुदा का कलाम है। किसी भी मज़हब में आप चले जाओ वहाँ पर उनकी लिखी हुई किताबें मिलेगी, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए खुदा की किताब मिलना, खुदा का कलाम मिलना, ये बहुत बड़ा हमारे लिए एजाज़ है। उस एजाज़ को बाकी रखने के लिए खुदा के कलाम के हर एक आयत पर अगर हम अमल करेंगे, आज भी उसी तरह का माहौल, उसी तरह का आलम होगा जो असहाबे किराम के दौर में हुआ करता था। आज हमारी जो नाकामी का जो हम मुंह देख रहे हैं, हमने कुरान को छोड़ दिया है, इसलिए नाकाम हो रहे हैं। अगर कामयाब होना चाहते हैं तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान को मजबूती के साथ पकड़े रहो और उस पर अमल करो। जब तक अमल नहीं करेंगे कुछ भी हमको हाथ आने वाला नहीं है, कामयाबी तो छोड़ो दूर की बात। अल्लाह तबारक ताला ने हम पर जो एहसान अज़ीम फरमाया है वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात है। अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ़ एहसानात हम पर किए। अल्लाह ने आँख दी है, हाथ दिए हैं, पैर दिए हैं, दिल दिया, दिमाग दिया, ये तमाम जो बॉडी पार्ट्स हैं अगर हम इनसे ख़रीदने के लिए जाएंगे तो हमारी ज़िंदगी की सारी कमाई सर्फ हो जाएगी, हमारी सारी इनकम ख़त्म हो जाएगी। लेकिन अल्लाह तबारक ताला का एहसान है कि हमें इसे ये सब चीज़ें मुफ्त में हासिल हुई। अल्लाह ताला इसको नहीं गिनाता, बल्कि अल्लाह ताला जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात है जो हमें मिली है वो गिनाता है और कहता है कि हमने तुम पर एहसान किया। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअथ फ़ीहिम रसूला, कि अल्लाह तबारक ताला ने एहसान फरमाया कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हम में आए। तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात हमारे लिए एहसान अज़ीम है अल्लाह तबारक ताला की तरफ से। ये एहसान अज़ीम को हम एहसान समझकर इनके बताए हुए तालीमात पर अगर अमल करेंगे तो हमारे लिए ज़िंदगियों में कामयाबी हासिल होगी और मरने के बाद भी कामयाबी रहेगी, ज़िंदगियों में चैन व सुकून हासिल रहेगा। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बतलाया कि आप बड़ों की ताज़ीम करें, छोटों से शफ़क़त से पेश आएँ, और जो ये अमल नहीं करता वो हम में से नहीं है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है। तो हमारे लिए ज़रूरी है, आजकल का जो माहौल बना हुआ है वो ये है कि हम बच्चों से शफ़क़त से पेश नहीं आते और बड़ों से इज़्ज़त से पेश नहीं आते, और हम ये लोगों पर जताना चाहते हैं कि हम तुमसे ज़्यादा मालूमात वाले हैं, और ये ऐसे अखलाक़ के इन्हितात की वजह से, गिरावट की वजह से आज माशरा ख़राब होता जा रहा है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि आप बड़ों की ताज़ीम करें, छोटों से शफ़क़त से पेश आएँ। जब बच्चों के साथ बड़े शफ़क़त से पेश आएंगे तो क्या होगा
بچے بھی بڑوں کے ساتھ ادب سے پیش آئیں گے. بچوں کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ بڑوں کے ساتھ ادب سے پیش آئیں, اور بڑوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ لوگ اپنی زندگیوں میں وقت نکالیں, اپنے بچوں کو وقت دیں. آپ کمائی میں لگ چکے ہیں, آپ اپنے بچوں کو وقت نہیں دے پا رہے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ساری دنیاوی چیزیں ان کے لیے مہیا کر دینا یہی آپ کے ذمہ داری تھی, آپ نے پورا کر دیا. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. آپ اپنی زندگیوں میں وقت نکالیں, اپنی اولاد کے لیے ان کو وقت دیں اور ان کے ساتھ اٹھیں بیٹھیں, تب جا کر انہیں چین و سکون ملے گا. ان کی زندگیوں میں جو کمی ہے والدین کی وہ پوری ہوگی. جب کمی پوری ہوگی تو وہ غلط راہ پر بچے نہیں جائیں گے. جو آج کل کی ماحول بنا ہوا ہے, بچے جو ہے غلط راہ پر جا رہے ہیں, اس کی وجہ یہی ہے کہ والدین اپنے بچوں کو وقت نہیں دے رہے ہیں. تو ہم یہی پیغام ہے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی میں کہ ہر کوئی ایک دوسرے سے جڑنے کے لیے وقت زندگیوں میں نکالیں. حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگیوں میں مختلف شعبے رہے. آپ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نبی رسول ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کی یہ شان رہی ہے کہ آپ نے بچوں کے طریقے بچوں سے ملنے کا طریقہ بتلایا, اور آپ شوہر رہے, خاوند کے آپ نے حقوق بتلائے ہیں. آپ جو ہے دوسری بھی زندگی کے مختلف شعبوں میں, چاہے وہ سیاست کے تعلق سے ہو, چاہے وہ معاشی تعلق سے ہو, ہر میدان میں آپ نے بتلایا. اسی کو مائیکل ہارٹ نے دی 100 کے اندر بیان فرمایا کہ ہی از اے اونلی پرسن سپریملی سکسیزفل ان ایوری فیلڈ. تو آپ کی ذات ہمارے لیے احسان اس وجہ سے ہے کہ آپ نے زندگی گزارنے کا ہمیں طریقہ بتلایا ہے. آپ کے بتائے ہوئے طریقے پر اگر ہم زندگی گزاریں گے تو یقیناً زندگیوں میں چین و سکون رہے گا, جو آج ہماری زندگیوں سے بالکل جا چکا ہے. زندگیوں میں چین و سکون رہے گا, اور انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں رنجیدہ نہیں فرمائے گا. تمام تعریف اللہ رب العزت کی ذات کے لیے سزاوار ہے کہ جس نے ہم کو پہلے تو انسان کا شرف حاصل فرمایا, اسی کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت نے ہم کو مسلمان ہونے کا شرف اللہ نے ہم کو عطا فرمایا. دیکھیے, میں اتنا ہی امت مسلمہ کو, جتنے مذاہب ہو, جتنے بھی فرقے ہیں, میں ایک ہی پیغام تمام کے لیے پہنچانا چاہتا ہوں. دیکھیے, آج جو وقت حالت حاضرہ ہے اس میں لوگ جو منافقین ہیں, کافرین ہیں, ہم کو مسلمان سے مخاطب کر رہے ہیں. جتنے بھی غیر اگر اقوام ہیں یہ نہیں کہتے کہ فلاں مسلک سے ہیں, فلاں مسلک سے ہیں, ہم کو من جملہ مسلمان کہہ کر ہی مخاطب کیا جاتا ہے. تو میرا آج عوام الناس سے بس ایک ہی سے خطاب میں کرنا چاہتا ہوں کہ یاد رکھیں, دیکھیے اللہ کا نبی ایک شخص ساری زندگی اپنی ساری زندگی اپنے اوپر تکالیفات, یعنی کسبی تکالیفات ڈال کر, دیکھیے اللہ کے نبی کو کون سی چیز کمی تھی. اللہ کے نبی کو آرام دہ بستر بھی اللہ کے نبی کو پوچھتے تو کیا کمی تھی اللہ کے نبی کو. ایک شخص آرام دہ بستر کو چھوڑ کر کھاٹ کے بچھونے پر سو کر آپ کے لیے, آپ کی عمل کے لیے دعوت دیتا رہا. آج دیکھیے, میں ایک بات آپ کو کہہ دوں, تقاریر میں, اجلاس میں, اس سے ہماری ایمان تو جاگ سکتا ہے لیکن ہمارے عمل میں اضافہ ہونے والا نہیں. یاد رکھے, تقاریر اگر مذہب ہوتا, نبی سے بڑا کوئی مقرر نہ ہوتا. تقاریر بس آپ کے ایمان کی حلاوت کے لیے ہے. یہ مجالس اس لیے رکھا جاتے تاکہ آپ اپنے دل میں جو ایمان کم از کم ہے اس کو آپ باقی رکھ سکے. آج جتنے بھی نوجوان ہیں, حاضرین ہیں, جو میری آواز سن رہے ہیں, بس اتنا ہی میں آپ کو پیغام پہنچانا سکتا ہوں. ایک شخص گڑ گڑا کر اپنی زندگی کو رو رو کر بس آپ کے لیے ایک ہی پیغام دیتا رہا کہ الصلاۃ قرۃ العین. عمل میں زندگی ہے, تقاریر میں نہیں ہے. تقاریر سے آپ کے ایمان جاگ سکتا لیکن خدا تو آپ کو حاصل نہیں ہونے والا. اتنا ہی پیغام میں آپ کو دے سکتا ہوں. اللہ کا خلیفہ, اللہ کا وہ حبیب ساری زندگی اپنے پیٹ پر پتھر باندھ کر فاقہ و فاقہ اٹھا کر آپ کے لیے کام کرتا رہا. ایک چھوٹے سے بات آپ کو کہتے ہوئے اختتام کر دوں کہ دیکھیے, اللہ کے نبی کتنی کثرت سے نمازیں پڑھ رہے تھے. اللہ کے نبی کو جس کی رضاعت کو خدا پوچھتا تھا, محمد کی حکومت سے راضی ہے, تو وہ شخص کیوں نمازیں پڑھے پھر سے؟ اگر مجھے بشارت مل جائے جنت کی تو پھر میں عمل کیوں کروں؟ اللہ کے نبی کو تو بشارت بھی تھی جنت کی, اللہ کے حبیب تھے, لیکن پھر نمازیں کیوں پڑھتے تھے؟ صحابہ پوچھتے ہیں, یا رسول اللہ اتنی عبادتیں کیوں؟ نبی فرماتے ہیں ان کے لیے ہیں جو آخری وقت میں مجھ سے محبت کرتے ہوں گے لیکن عمل میں کوتاہی ہوگی. یاد رکھنا, یہ میری عبادتیں ان کے لیے ہوں گی. یاد رکھنا. تو اتنا بتانا چاہتا ہوں میں, اللہ کا نبی اپنی عبادتیں آپ کے لیے صرف کرے تو ہماری غیرت ہے کہ ہم عبادتیں کیوں نہ کریں. آج مجالس کا انعقاد اسی لیے ہوتا ہے تاکہ اب ضمیر جگائیں, واپس جا کر عبادت کریں. آج دن میں ہم نعرے کستے ہیں, نعرے بنائے جاتے ہیں, اجلاس ہوتے ہیں, بینر بنائے جاتے ہیں, لیکن رات ہو کر جب صبح ہو جاتی ہے ہم اسی عبادت کو دور سے گریز کر دیتے ہیں. تو بتانے کا امت کو اتنا ہی پیغام ہے, اجلاس رکھائے جاتے ہیں تاکہ آپ اس کان سے سن کر ان ہاتھوں پیروں سے عمل کر سکے. اللہ رب العزت سے اتنی دعا ہے کہ ہمارا جو نوجوان ہے, جو طبقہ دینی ہے, باتوں کو سن کر اللہ رب العزت کے فضل و توفیق سے ان پر عمل کرنے کے اللہ توفیق ہم تمام کو عطا فرمائے.